نحمده ونسلّي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلفل و رحمت صدق اللہ العظيم اِز اقدنا اور اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے تم سے عہد لیا و رفان فوقت اور ہم نے پور پہاڑ کو اٹھا کر تمہارے اوپر معلق کر دیا پور پہاڑ کو اٹھا کر تمہارے اوپر معلق کر دیا خود مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ لے لو جو کچھ ہم دے رہے ہیں تمہیں قبول کرو اسے بِقُوَّةٍ مضبوطی کے ساتھ وق اور یاد رکھو معافی جو کچھ اس میں ہے لالکم تتقون جس سے توقع کی جا سکتی ہے کہ تم متقی ہو جاؤ تقوی والے ہو جاؤ ثم پھر تم اس عہد و پیما سے پھر گئے ممباد کا اس عہد و پیما کے بعد فلولا اللہ فغل اللہ علیکم اگر اللہ کا فضل تم پر نہ ہوتا اور اس کی رحمت نہ ہوتی لکن تم الخاسرین تو تم فوراً تباہ برباد ہو جاتے خسارے میں ہو جاتے بنی اسرائیل کے واقعات کو اللہ تبارک وطلا بیان فرما رہے ہیں جب بنی اسرائیل کو فراؤن سے نجات ملی اور دریا پار کیا تو اس وقت یہ آپس میں باتیں کرنے لگے کہ اب تو ہم امن اور سکون کے ساتھ ہو گئے ہیں اب اگر اللہ رب العزت نے کتاب بھیجی ہم پر احکامات ہماری طرف بھیجے تو ہم جم کر اس پر عمل کریں اس پر موسیٰ علیہ والسلام نے ان سے عہد لیا کہ دیکھو اگر احکامات آگئے اگر ان میں کچھ مشکل تمہاری خواہشات کے خلاف اگر احکامات آگئے تو پھر کیا کرو گے تو اس پر قوم نے عہد کیا کہ جیسا بھی ہو اللہ کے احکامات آئیں گے تو ہم اس پر عمل پے رہوں گی اب موسیٰ علیہ السلام والسلام ان سے یہ عہد و پیما کر کے کوہتور کی طرف چلے گئے اور وہاں جا کر قیام کیا اور چالیس دن قیام کے بعد اللہ رب العزت نے تورات عطا فرمائی اب جب تورات لے کر واپس آئے تو قوم کو دیکھا کہ قوم بچڑے کی پجاری ہو گئے تھے جسے سامری جادوگر نے تیار کیا تھا واپس آ کر ہارون علیہ السلام کو تنبیہ کی اور انہیں ڈانٹا قوم کے لوگ کہنے لگے کہ اے موسیٰ ہم اس کو نہیں مانیں گے جب تک کہ اللہ رب العزت براہ راست ہمیں نہ کہہ دے کہ یہ میری کتاب اس پر عمل اب قوم کا یہ مطالبہ انتہائی سخت مطالبہ دی. لیکن موسیٰ علیہ السلام، انبیاء علیہ السلام اقوام کے لیے بڑے رحم دل ہوتے ہیں اور حریص ہوتے ہیں کہ کسی طرح بھی یہ ایمان قبول کرتا. جو کہ انبیاء علیہ السلام والسلام کے سامنے اللہ رب العزت نے اللہ کی پوری معرفت رکھی ہوتی ہے اور ایک ایک عمل کے بارے میں کہ اس پر کیا ملے گا اور برے عمل پر کیا تکلیف ملے گی کیا سزا ملے گی ان کے سامنے یہ کھل کر بات سامنے ہوتی ہے جس کی وجہ سے ایک ایک بندے کو تکلیف کی طرف جاتے ہوا دیکھ کر انبیاء علیہ السلام کا دل پگھلتا رہتا ہے کہ میری امت کا ہر اور فرد کلمہ پڑھ لے اعمال صالحہ کی طرف آ جائے تاکہ یہ کامیاب ہو جائے اور جہنم سے بچے موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا کہ بھئی اپنی قوم کے سربراہان جو تمہاری قوم ہے اس کے سربراہان کو جمع کرو وہ میرے ساتھ چلے کوہتور پر اللہ تبارک وطالعہ سے اجازت مل گئی تو ستر سربراہان کو وہ تیار ہوئے اور وہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوہتور پر چل پڑے اب کوہتور پر جا کر کویتور پر جا کر اب اللہ تبارک وطع نے ندا کی کہ بھئی میں اللہ ہوں اور علیہ کے پاس جو تورات کتابے, یہ میری ہے اس پر حامل پیرا اس پر قوم نے کہا کہ بھئی اب جب تک ہم دیکھیں گے نہیں اس وقت تک جو ہے نا ہم عامل نہیں کریں گے اور ہم بات نہیں مانیں گے اور ایک روایت میں عمومی ہے کہ جب کتاب آ گئی تو اس میں مشکل احکامات سخت احکامات کو دیکھ, دیکھ کر قوم پھر گئی اب اللہ تبارک و تعالی نے کیا کیا کہ ان پر کوہتور کو اوپر اٹھا لیا ہے اور ایسا جیسے آسمان اور زمین کے بیچ ان کے سروں پر معلق کر دیا اور سورہ آراف میں اور زیادہ وضاحت کے ساتھ اللہ تبارک کے بطالے نے بیان فرمایا یا فرمایا وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّور ہم نے کوئی طور کو ان کے اوپر کر دیا فَوْقَكُمْ تمہارے اوپر کر دیا اور سورہ آراف میں اللہ فرما رہے ہیں وَإِذْ نَتَقْنَ الْجَبَلَ کہ ہم نے پہاڑ کو تمہارے اوپر معلق کیا فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ غُلَّتُن جیسے کہ سایہ ہوتا ہے سائبان ہوتا ہے جیسے کہ بادل ہوتے ہیں کہ بادل انسان کے اوپر آسمانوں سے نیچے اور زمینوں سے اوپر یہ معلق ہوتے ہیں ایسے ہی اللہ تبارک نے کویتور ان پر معلق کر دیا کہ اب ماننا پڑے گا اگر نہیں مانو گے تو یہ پہاڑ تم پر گرا دے اب جیسے ہی کویتور کو اپنے اوپر دیکھا تو فوراں مان گئے اور سجدے میں گر گئے اب یہ جو بحث ہے اس بحث میں جو عقل کے گھوڑے دوڑانے والے ہیں جو قرآن و سنت کو اپنی عقل کے مطابق سمجھنا چاہتے ہیں تو ان کی عقل نے یہاں کام یہ دکھایا کہ ان کی عقل کہتی ہے ناقص عقل یہ کہتی ہے کہ پہاڑ کیسے معلق کر دیا یہ ایسا تھا کہ ایک پہاڑی ایسی شیپ میں بنا ہوا تھا کہ جو نیچے تو زمین سے لگا ہوا تھا اور آگے کی طرف آ کر اونچا ہوا تھا قوم اس کے نیچے تھی اور قوم سے کہا گیا کہ اگر نہیں مانو گے تو یہ پہاڑ گرا دیں گے اب وہ اپنے عقل کے مطابق سوچ رہے اور ناقص عقل کے مطابق سوچ رہے ہیں اور آج کل بھی گزشتہ چند عرصہ قبل بھی لوگوں نے اس پر کلام کیا حالانکہ وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ ٹنو کے حساب سے لوہ آسمان میں اڑ رہے ہیں اور وہ زمین سے اوپر اور آسمان سے نیچے اور یہ انسان کی بنائی ہوئی ترکیب ہے اس ترکیب پر یہ آسمان سے نیچے اور زمین سے اوپر ہے اور فضا میں پائلٹ اس کو معلق بھی کر دیتے ہیں ایسے ایسے پائلٹ الحمدللہ ہمارے ملک پاکستان میں پائلٹ الحمدللہ ایسے زیوقار پائلٹ ہیں اور ایسے تجربہ کار ہیں کہ وہ جب کبھی اپنا فن دکھاتے ہیں تو ساری دنیا کو برق حیرت میں کر دیتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان تمام اسلحے کو اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت کے لیے استعمال فرمانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے یہ دکھانے کے لیے نہیں ہے یہ سنبھالنے کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ بنا اس لیے تھا کہ جب اقوام عالم میں مسلمانوں پر حالات آ جائیں اسلام اور مسلمان مظلوم ہو جائیں تو پھر ساری دنیا کے مسلمان مل کر ان کی کیا کرے حفاظت کرے اور ان کی مدد کرے اور ان کی نصرت کرے خیر اللہ تبارک وطالعہ نے پہاڑ ان پر معلق کر دیا اب یہ جو ناقص عقل والے یہ اس کو اپنی عقل کے مطابق کہ پہاڑ کیسے معلق ہو گیا پہاڑ کا تعلق تو زمین کے ساتھ ہے اور وہ تو زمین کے اندر ہوتا ہے اور زمین کے ساتھ پیوست ہوتا ہے بھائی اللہ کی قدرت اللہ کی طاقت کیا اتنی بھی نہیں کہ وہ پہاڑ کو معلق کر دے جبکہ اللہ تبارک کو مطالعہ جیسے کہ سائبان جیسے کہ بادل جیسے اوپر معلق ہوتے ہیں ایسے ہم نے کوئی کو ان پر معلق کر دیا اب یہاں ایک اور مسئلہ بھی ہے اگر ہم اس لفظ کو دیکھتے ہیں کہ بھئی خودوں میں آتا ہی کہ یہ لے لو جو ہم دے رہے احکامات اس کو پکڑ لو اور اس پر حامل رہے گے اور نہ پہاڑ گرا دیں گے حالانکہ قرآن کیا لا ہیں فی الدین دین میں زبردستی اور سختی نہیں ہے تو مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ جو دین میں سختی نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ دین میں داخل کرنے کے لیے کسی پر کوئی جبر نہیں دین میں داخل کرنے کے لیے کسی پر کوئی جبر نہیں کہ کسی کو زبردستی کلمہ پڑھایا جائے یہ جبر نہیں بلکہ قرآن کا قانون یہ ہے کہ یا تو کلمہ پڑھ لو ہمارے بھائی ہو جاؤ گے اسلیم تسلیم اور اگر کلمہ نہیں پڑھتے ہو اور ہماری مملکت میں رہنا چاہتے ہو تو جزیہ دے ہو دا, ٹیکس دے دو جزیہ دو ہم تمہاری جان و مال کی حفاظت کریں گے حالانکہ اگر ایسا ہوتا تو پھر جزیہ کا عنوان درمیان میں نہیں ہوتا کہ اتنا مال و متا دے دو ہم تمہاری و مال کے حفاظت کریں گے اور تمہارے اعمال میں تمہیں اختیار دیں گے کہ تم اپنے دین پر حمل کرتے رہو تو اسلام لانے کے اعتبار سے لا اقرا فی الدین دین میں کوئی اقرا نہیں ہے کوئی زبردستی نہیں ہے لیکن کسی نے دین قبول کر لیا اس کے بعد اعمال پر پابند کرنے کے لیے سختی کی شرحان اجازت ہے چنانچہ اگر کوئی زنا کرے گا تو اس کو کوڑے لگیں گے شادی شدہ کرے گا سنسار کریں گے یہ لا اقرا حاف الدین میں نہیں ہے تو اب یہ جب پہلے تو انہوں نے کہا کہ ہم مانیں گے اے تو پیمان کیا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ بھئی سخت احکامات آگے پھر کیا کرو گے کہ ہم مانیں گے کہ مانو گے تو پھر میں اللہ سے درخواست کرتا ہوں کہ بھی کتاب دے دے اب جب کتاب آگئی تو سخت احکامات کو دیکھ کر انکار کرنے والے اب اللہ تبارک و تعالی نے کہ مانو اگر نہیں مانو گے تو پہاڑ گرا دیں گے چنانچہ ستر کے ستر سجدہ ریز ہو گئے اور تسلیم کر لیا اللہ تبارک و فرمانے کہ جو ماننا ہے صرف تورات کو مانو نہیں بلکہ اسے یاد اس کے احکامات کو یاد رکھو احکامات کا استحضار کرو کہ تمہارے چوبیس گھنٹے کی زندگی تمہارے سامنے ہونی چاہیے کہ یا اس وقت کیا ہو تم اور یہ سب کچھ کا فائدہ کیا ہوگا لعلکم قرآن سنت پر چلنے کا اس کو سمجھنے کا اس پر عمل کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ تم امید ہے ہم توقع کرتے ہیں کہ تم تقوی والے ہو جاؤ گے اللہ سے ڈرنے والے ہو لیکن ہم نے تمہارے کوالمائے تمہیں بات جانے کو اس سے کر گئے پھرنے کے بعد جب کوئی تور ان پر کیا تو اب اللہ فرمان فل فضول اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم فوراً تباہ و برباد ہو جاتے اب جب یہ قرآن نازل ہوا اس قرآن کے نزول کے وقت تو یہ یہود تھے ہی نہیں تو ان کے بارے میں یہاں تو ضبیر ہے فلو اللہ فضول اللہ یہ یہود رسارا جو مدینہ میں آباد تھے ان کا عید و بیمان کیا اور کس سے یہ پھر گئے تو اسے بھی مفسرین نے لکھا کہ ان کے ساتھ عید و بیمان یہ تھا کہ ان کی کتاب میں نبی علیہ السلام کی نشانیاں تھیں اور نبی علیہ السلام والسلام کی نبوت کا تذکرہ تھا اور انہیں حکم یہ تھا کہ جب آخری نبی آ جائیں ان پر ایمان اللہ یہ عید و بیمان تھا لیکن جب وہ نبی آئے ثم متول تم پھر تم پھر گئے فضل اللہ رحمت ہوں اگر اللہ کا تم پر فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تمہیں سفر سے مٹا دیتے فوراً لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے کہ پوری امت ایک ہی وقت میں ختم نہ ہو جائے یہ دعا کی اور یہ دعا قبول ہو گئی اللہ کا فضل ایک تو یہ کہ تورات اگر نہ ہوتی اللہ کا فضل الرحمت یعنی تورات اگر نہ ہوتی تو اس وقت تمہارے سربراہان فوراً تباہ کر دیے گا اور اللہ کا فضل و کرم یعنی اللہ یوں کوہ تور اوپر کر کے نہ منواتے اگر یہ اللہ کا فضل و کرم نہ ہوتا تو پھر بھی تم فوراں ہلاک کر دیے جاتے اور دوسرا کہ اللہ کا فضل اور اس کی رحمت میں ہوتی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ذات بابرکات اگر نہ ہوتے تو تم من الخاسرین تو تم فوراں خسارے میں اور ہلاکت گرامی قدر سامنے آج کے درس سے جو ہمیں سبق مل رہا ہے وہ سبق یہ مل رہا ہے کہ قرآن و سنت کے احکامات کی طرف متوجہ ہونا ضروری ہے اس وقت یہود و نسارا نے قرآن و سنت کی مخالفت کی اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کو منوایا آج بھی اللہ چاہیں تو زبردستی منوا سکتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو اختیار دیا ہے کہ ہمیں تھوڑا بہت اختیار ملا ہوا ہے کہ ہم اپنی مرضی سے عمل کر چنانچہ ایمان بالغیب بہت اہم ترین ہے کہ ہم اپنی مرضی سے اللہ کے جتنے غیبات ہیں جو اللہ نے خط پردے کے پیچھے جو چیزیں چھپا کر رکھی ہیں لیکن حکم دیا ہے کہ انہیں مانو ان پر عمل کرو یہ یہ اجر ملے گا نہیں مانو گے تو یہ یہ سزا ملے گی چنانچہ ان فضائل اور وعیدات کو سامنے رکھتے ہوئے بندہ مومن کو چاہیے کہ وہ قرآن و سنت کے احکامات پر عمل پہ رہو اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن و سنت کے احکامات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے سمجھ کر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وہ آخر و داوانہ الحمد